بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. الشافی آن لائن سے میں ڈاکٹر محمد سرفراز ہربلسٹ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین آج کی ویڈیو میں میں آپ کو مسمی کے فوائد بتاؤں گا اور آپ کو پتہ چلے گا کہ مسمی کے اندر کتنا توانائی کا خزانہ چھپا ہوا ہے اور مسمی کس طریقے سے آپ کی صحت کے لیے فائدہ مند ہے. تو ناظرین ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل الشافی آن لائن کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. ناظرین مسمی کے اندر اللہ تعالیٰ نے توانائی کا ایک خزانہ چھپایا ہوا ہے. مسمی کو انگریزی میں سویٹ اورنج کہتے ہیں. اس کا رنگ پختہ حالت میں زردی سرخی مائل ہوتا ہے. اس کا ذائقہ شیریں اور مزاج سرد تر ہوتا ہے. یہ موسم سرما کا بہترین تحفہ ہے. اس کی مقدار خوراک 4 سے 6 عدد ہے. تو ناظرین اب میں آپ کو مسمی کے فوائد بتاتا ہوں. مسمی زود ہضم اور طاقت بخش پھل ہے. یہ خون پیدا کرتا ہے. ملیریا بخار سل تپدق اور مہرکہ وغیرہ میں بے حد مفید ہے. مسمی میں 80% پانی ہوتا ہے. اس میں معقول تعداد گوشت بنانے والے روغنی اور نشاستہ اجزاء کے ساتھ ساتھ سوڈیم فاسفورس اور پوٹاشیم کی آمیزش ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میں وٹامن اے اور بی پائے جاتے ہیں جو انسانی صحت کے لیے انتہائی فائدہ مند ہیں. یہ قبض کشا ہے اور معدہ کی تیزابیت دور کرنے کے لیے قدرت کا ایک انمول اور بہترین تحفہ ہے. صبح نہار میں 4 عدد مسمی کھانے سے بڑا ہوا پیٹ کم ہو جاتا ہے. معدے کی جلن میں مسمی کا استعمال بہترین ہے. مسمی کے استعمال سے خون کی تیزابیت دور ہو جاتی ہے. پھوڑے پھنسیاں اور خارش والے جو مریض ہیں وہ روزانہ مسمی کھائیں گے تو انشاءاللہ ان امراض سے جان چھوٹ جائے گی. یورک ایسڈ کے باعث اگر جوڑوں میں درد اور سوجن ہو جائے جو اکثر ہو جاتی ہے تو اس کے لیے سرنجان شیریں اور زیرہ سفید جو ہے یہ دونوں پاؤڈر کر کے باریک کر کے ان کی ایک چائے والی چمچ آپ نے صبح جو ہے وہ نیم گرم دودھ کے ساتھ لینی ہے اور رات کو شام کو یعنی آپ نے مسمی کا ایک گلاس پینا ہے. تو اس طریقے سے آپ مسلسل یہ نسخہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا یورک ایسڈ بھی ٹھیک ہو جائے گا اور یہ جوڑوں کی دردیں وغیرہ ہیں یہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. ایک بہترین نسخہ کہ مسمی کے جو موٹے چھلکے ہیں ان کو خشک کر کے اور ان کو جلا کر اور اس کی جو راکھ ہو اس کو شہد میں ملا کے چاٹنے سے جو شدید کھانسی ہوتی ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو گلے کی سوزش اور گلے کی خراش اور گلے سے متعلقہ جتنی بیماریاں ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہیں اور بلغم وغیرہ جو ہے وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. تو ناظرین یہ نسخہ انتہائی بہترین ہے. تو آپ آج کل کے موسم میں اکثر گلا خراب ہو جاتا ہے اور جو ہے وہ گلے کے امراض کھانسی اور نزلہ زکام کیرا وغیرہ ہوتا ہے تو اس کے لیے یہ نسخہ بہترین ہے. تو آپ شہد میں اس کو ملا کر اس کو چاٹیں تو انشاءاللہ آپ کا جی گلا ٹھیک ہو جائے گا اور بچوں کے لیے بھی یہ انتہائی مفید ہے. مسمی جو ہے یہ پیشاب آور ہے اور مسمی میں کافی زیادہ وٹامنز اور کافی قیمتی غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے مسمی قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے اور جسمانی طاقت کو بڑھاتا ہے اور جو بندہ مسلسل مسمی استعمال کرتا ہے وہ موسمی بیماریوں سے بچ جاتا ہے اور اس کے جسم میں باقی بیماریوں کے خلاف لڑنے کی قوت مدافعت پیدا ہو جاتی ہے. تو ناظرین یہ تھے مسمی کے فوائد جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے. امید ہے آپ کو آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل الشافی آن لائن دیکھتے رہیں. ڈاکٹر محمد سرفراز کو اجازت دیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.